لاؤ دیا تو بکھا ہی مار گیا تھا ترسا ہی مار گیا تھا ہوں آیا شہروں تو مال چھوڑ لا مجھے نہیں تو مال چھوڑ دے چھوڑ دے ماں میرا سکوٹر ہی آ کھڑا ویکنا آ سپ جہا نا یہ تو مال میرا گائیں بچے چھوٹے ہوں بچ بڑا پیا سکوٹر تھا جگہ نہیں جڑی آئے چھوٹی دال ہے پیا تو میں زیادہ نہیں ڈر دے اتنا ہی کھڑا جوگی صاحب کیا چھوٹی رستہ چڑائی کھڑی اسے سپ دکھا دے اے پرلی سائڈ دے نال سپ جی خرچہ تسا جائے جائے غریب بندے ہیں نہیں نہیں جائے جائے کتنے پیسے ہون چلو 1900 تسا ہے چلو 300 گھٹ دے ساڈا مال نہ لڑ جاوے چلو چلو مہربانی کر سائیں پکڑ سائیں پکڑ دے پکڑ دے مالا ارے بھاجا ٹھیک ہے جی